رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں سب کا نیجر پاک کرو گو کہ جو بھی دین کی شان کو رسانی کرے اس کی ایک ہی سزا ہے بیٹا سرکار سے ہوگا۔ ابھی تو تمہارے گھر سے آواز آ رہی ہے کہ من سب کا نیجر پاک کرو گو، ابھی تمہارے کوچے سے آواز آئے گی من سب کا نیجر پاک کرو گو۔ جہاں بھی رسول اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی رسانی کرے گا غازی کو دین کا چاہنے والا وہ نکلے گا ان کی گلے سے اور ان کا جو ہے سرکار سے جو ہے کر کے رکھ دے گا۔ دنیا کے اندر جتنی بھی مٹی ہے اس کی مٹی گھروں کی طرح برابر میں گواہی دیتا ہوں میرے پاس کسی نبی نے نہیں آنا، میں نبی ہوں، میرے پاس 30,000 بہن ہیں جو کہ نبوت کا دعویٰ کریں گے۔ اور حضور نے فرمایا تمام امت مسلمان ان کے خلاف جہاد کا اعلان کریں گے، جنگ کا اعلان کرے گا، جو بھی ختم نبوت کا اس طرح کر کے نبوت کا دعویٰ کرے گا۔ قیامت تک اگر امت مسلمان نے پوری طاقت کے ساتھ کھڑی ہے تو اسلام کا پرچم ایسے کر کے کھڑی ہے تو وہ صرف عقیدہ ختم نبوت کی حفاظت کے لیے کھڑی ہے۔ ختم نبوت جہاں پر ختم نبوت کا انکار ہو وہاں عبادت خانہ نہیں ہوتا، عبادت خانہ وہاں پہ ہوتا ہے جہاں ماں کا نام محمد اللہ علیہ وسلم بلا کے رسول اللہ و خاتم النبیین کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں وہاں پہ عبادت خانہ ہوتا ہے۔ ہاں، اور ختم نبوت سے بڑھ کر اور کوئی مسئلہ کوئی نہیں ہے، اور یہاں پر کوئی بھی اگر ختم نبوت کی بات اس طرح ہے نا کہ بھائی نرم بات ہو سکتی ہے، نرم بات نہیں ہو سکتی۔ جہاں پر ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کی بات آ جائے وہاں پر نرم بات نہیں ہو سکتی، ہاں بالکل بھی۔ امیر مجاہدین کا فرمان ہے یا جب اپنی ذات کی باری آ جائے تو پھر بندہ جو ہے آپے سے باہر ہو جاتا ہے، لیکن جب ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کی بات آ جائے، ان کے ختم نبوت کی بات آ جائے، پھر بندہ کہے کہ نہیں، اسلام امن کا دست دیتا ہے، اسلام کو جو ہے نا امن کا دست دیتا ہے، اسلام امن کا دست دیتا ہے۔ جب حضرت بلال حبشی کافر کی چھت کے اوپر چڑھ جاتے ہیں پھر اسلام امن کا دست دیتا ہے، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اس طرح دین تک پر آتا ہے پھر اسلام امن کا دست دیتا ہے۔ اسلام اس وقت امن کا دست نہیں دیتا کہ جب ختم نبوت کا بھی انکار ہو اور اس طرح کر کے نبوت کا بھی دعویٰ ہو رہا ہو تو ان شاء اللہ حضور کی جو ہے نا دین بھی آنا ہے، اور ختم نبوت کی حفاظت اگر جو چاہتا ہے کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی خدمت کروں کو مانوس علیہ السلام کو ختم نبوت کی بات اپنے جو بھی ملنے والے دوست ہیں ان کو سمجھائے کہ یار ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اس کے بعد کسی کو بھی نہیں آنا۔ شاہ عمرانی صدیقی عمر اللہ بتا ہو آپ نے سبزی کے اندر میزائل کو جب کافر قرار دلوایا اللہ اکبر، تو میزائل جو ہے نا آپ کے پاس آئے اور 50,00,000 شاہ عمرانی صدیقی سے انہوں نے کہا کہ اگر آپ یہ تو گارنٹیڈ ہو گیا نا کہ بھائی اگر اس کو نبی مانے تو وہ کافر ہو گیا، آپ صرف اتنا لکھ دیں کہ جو مرزا قادیانی کو اپنا پیشوا یا مرشد یعنی پیر صاحب اگر مانتا ہے تو پھر بالکل بھی وہ کافر نہیں ہو سکتا۔ آپ نے فرمایا کہ آپ لوگ لے گئے ہیں، میرا پہلے مزار مصطفیٰ کے اندر سوال ہو چکا ہے، کہتے ہم سے بھی زیادہ کسی نے آپ کو آفر کرائی ہے، 1,00,00,000 روپئے لے کر آئے اور کہا کہ مرشد اور پیشوا جو ہے نا یہ لکھ کر صرف دے دیں۔ آپ نے فرمایا کہ نہیں، ہماری جو ہے ٹیم پہلے ہو چکی ہے اور ہزار مصطفیٰ کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیمار کا اس طرح کر کے جو ہے ہمارا پہلے ہی سودا ہو چکا ہے، تو ہمارے بزرگوں نے اس طرح کر کے اگر 1,00,00,000 اس دن لیا ہوتا تو آج پتا نہیں آدھا کراچی آپ خرید سکتے تھے، شاید مولانی آدھا کراچی آپ خرید سکتے تھے۔ اور یہ ختم نبوت پر یہ ہم نورا ڈاکو، ہاں جی اب دیکھیں ڈاکو کو بھی بات آ گئی، جب ختم نبوت کی بات آئی تو ڈاکو کو بھی سمجھ آ گئی کہ بھائی حضور آخری نبی ہے اس کے اوپر دوبارہ دینا چاہیے۔ مولانا صاحب کے پاس گئے تو وہاں اس علاقے میں کوئی بات نہیں کر سکتا تھا ختم نبوت کی، اور مجھے وہاں پر پڑا تو کہا کہ اگر کوئی اس طرح کا بندہ رہتا ہے تو کہا کہ وہ ایک نورا ڈاکو رہتا ہے اس کے پاس گئے، جب کا دروازہ بائک دیکھا تو بڑے علامہ صاحب جو ہے بزرگ، کہا کہ حضرت آج ہمارے گھر کے اوپر ہم جو ہے اس طرح کر کے چوری کرنے والے ڈاکے مارنے والے آپ ہمارے پاس کیسے تشریف لے آئے، تو کہا کہ یار بات اس طرح ہے کہ ختم نبوت کی تقریر کرنی ہے اور ادھر جو ہے بڑا اصل رسول میں گزاروں گا، تو کہتے یہ بھی کوئی بات ہے، کہتے آپ آئیں تقریر کریں، اگر کسی کی ضرورت ہو گئی تو پھر اس کو جو ہے نا آپ نے
بالکل بھی آپ کو کسی قسم کی کسی طرح سے بھی تکلیف نہیں ہوگی. آپ رحمت اللہ تعالیٰ دو سے ڈھائی گھنٹے تقریر ہوئی اور پورا ڈاکو بھی اس محفل کے اندر رہا. کچھ عرصہ گزرا تو وہ جو علامہ صاحب کا گھر تھا وہ باہر ایک دستک ہوئی تو جب علامہ صاحب باہر کھلے تو دیکھا کہ ایک دستار میں وہ بڑے خوبصورت لباس ہیں بالکل نیک پرہیز شخص اس کے باہر موجود ہے. کہتے یار آپ کون ہیں؟ کہتے میں وہی ہوں اور جب سے آپ کی تقریر سنیا میں بالکل میرا دل بھی بدل گیا ہے اور آج میں بالکل ٹھیک ہو گیا. صلی اللہ علیہ وسلم نے جس گدے کے اوپر سواری کی اس سے پوچھا تمہارا نام کیا ہے, تمہاری نسل چلنی ہے؟ تو کہا کہ میرا نام ہے یزید. حضور نے فرمایا کہ آج کے بعد تمہارا نام یعقوب ہے. حضرت یعقوب کو حضور نے پوچھا کہ کیا تمہاری نسل چلنی ہے؟ تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جس یہودی کی ملکیت تھا اس نے میرے اوپر ہزار بار اس طرح کنڈ کے اوپر سواری کرنے کی کوشش کی, میں نے اس کو ہر بار ایسے پلٹ کے نیچے گرایا. میں نے کہا میری کنڈ کے اوپر آخری نبی ہی نے سوار بنایا, میری کنڈ کے اوپر آخری نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم محمد مصطفیٰ نے ہی سوار بنایا ہے. جب وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری وجہ سے تشریف لے کر گئے تو وہی وہ جو کنواں تھا اس کے پاس آ کر اس نے سلام لگایا حضور کے غم کے اندر. لاہور کے اندر نہ کوئی بھی مولوی تقریر نہیں کر سکتا تھا میں نے ضرورت کی. انہوں نے کہا جس طرح میں پڑھا ہوا ہوں ویسے ہی مجھے لے چلو. تو کہتے کہ آپ کی تو ریڑھ کی بھی ہڈی جو ہے نا بالکل آپ سوئے ہوئے ہیں. تو کہا کہ کرو تیرے نام کو جہاں فدا, نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا, دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کرو کیا کرو جہاں نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی ہیں. حضور کے بعد اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ مرتد ہے, وہ کافر ہے, وہ زندیق ہے, وہ سب سے بڑا جو ہے کائنات کا بدترین شخص ہے. مرزائی جو ہے نا مرزائی وہ دنیا کے جتنے بھی مذہب ہیں عیسائی ہو گیا ٹھیک ہے یہودیوں کا بھی, ویسے بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تب بھی ان کا مذہب منسوخ ہو گیا, عربوں کا صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی منسوخ ہو گیا, دو پر کا مذہب منسوخ ہوا یہودیوں کا. یہ جو مرزائی ہیں یہودی سے بھی زیادہ عیسائی بدھ مت جتنے بھی ہندو جتنے بھی مذہب ہیں. اور ہمارا جو دین ہے نا مذہب نہیں ہے, ہمارا دین اسلام ہے. الحمد سے لے کر ورناس کا پورے قرآن پاک کے اندر دین کا ذکر ہے, اسلام کا ذکر ہے. ان دین عند اللہ الاسلام الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا لکم دینکم ورضیت لکم. ہمارا جو دین ہے وہ کیا ہے؟ اسلام ہے. ہمارا دین کیا ہے جی؟ اسلام ہے. بس امام محمد رضا خان ختم نبوت کے بعد جب بات آ گئی پھر کس طرح انہوں نے بات فرمائی؟ اللہ اکبر. نجسا ینجس افعل تفضیل مذکر انجسا, سب سے زیادہ پلید بول کے جمع افواج چھوٹا بول یعنی پیشاب. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک پیشاب کیا مسلمانوں نے, ایک پیشاب کیا ہندوؤں نے, ایک پیشاب کیا سکھوں نے, ایک پیشاب کیا یہودیوں نے, ایک پیشاب کیا عیسائیوں نے, ایک پیشاب کیا امریکیوں نے, ایک پیشاب کیا گدھے نے, ایک پیشاب کیا بھینس نے, ایک پیشاب کیا بکری نے, ایک پیشاب کیا کتے نے, ایک پیشاب کیا بھیڑیے نے, ایک پیشاب کیا خنزیر نے. اور یہ جتنی بھی مرزے کی باتیں ہیں نا خنزیر کے پیشاب سے بھی زیادہ بدتر ہیں جتنی بھی اس کی باتیں ہیں. مرزا قادیانی کی بالکل بھی حضور کی ختم نبوت کا مسئلہ سمجھیں اور اس طرح کر کے جو ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی بات ہر اپنے دوست کو تمام سب کے سامنے اس طرح کر کے جو ہے نا بم سے بھی زیادہ ختم نبوت کی جو بات ہے نا ختم نبوت کا جو نعرہ ہے بم سے بھی زیادہ طاقتور ہے حضور ہی آخر نبی ہیں. ہمارا یہی عقیدہ ہے اور اسی پر پورے جو ہے نا اسلام کے ایسے کر کے ہمارا ایسے کر کے جو ہے نا کھڑی ہے. بس ایسے ختم نبوت کی اس طرح بات ہوتی ہے. اسلام کی پوری جتنی بھی عمارت ہے ختم نبوت کے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے کھڑی ہے. تاجدار ختم نبوت زندہ باد, تاجدار ختم نبوت زندہ باد, تاجدار ختم نبوت زندہ باد.